السلام علیکم جی میں ندیم اقبال میرا نام ہے میری رہائش کنگن پور کے قریب ایک گاؤں ہے لمبڑا والا جہاں سے میں بلانگ کرتا ہوں میرا ایک چھوٹا بیبی تھا محمد عظیم جو کہ پیدائش کے دو تین دن بعد اس کو چھوٹی آنت میں کوئی پرابلم بن گئی جس کی وجہ سے چلڈرن ہاسپٹل میں انہوں نے آپریشن کر کے چھوٹی آنت کو باہر نکال دیا تھا لیکن ٹائم نہ دیا تو پھر ہم سے کسی نے بتایا کہ آپ ٹرانسپیرنسی ہائیڈ سے رابطہ کریں وہ آپ کو آپریٹ کروا دیں گے اور الحمدللہ آج 7 ڈیٹس کے بعد آپریشن ہو گیا ہے اور بہترین ہوا ہے وہ جن لوگوں نے ٹرانسپیرنسی ہینڈ کو چلایا ان سے کوآپریٹ کیا اور انہوں نے جو ان کے ساتھ تعاون کیا میں ان کا بھی مشکور ہوں اور میں خاص طور پہ ڈاکٹر نوید صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہماری ہیلپ کی